بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر بھی سلام کہتے تھے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مکہ میں ایک پتھر ہے جو مجھے ان راتوں میں سلام کیا کرتا تھا جن میں میں مبعوث ہوا تھا، میں اس پتھر کو آج بھی پہچانتا ہوں. سبحان اللہ.